नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह। हम इंसानों की ये फितरत है कि जब भी हम किसी को सुनते हैं तो हम ये जानना चाहते हैं कि हम किसको सुन रहे हैं, हमसे मुखातिब कौन है। तो सबसे पहले मेरा नाम फ़ातिमा सफ़ीर है और मैं आप सब की तरह ही एक आम सी अल्लाह की बंदी हूँ। अब अगर हम इस कोर्स के इंट्रोडक्शन की बात करें, इस कोर्स का नाम है खुद से खुदा तक, यानी हम खुद को जाने बगैर अल्लाह को नहीं पहचान सकते। पहले हमें खुद को पहचानना पड़ेगा, फिर हमें अल्लाह को पहचानना पड़ेगा। सिर्फ खुद में ही गुम होकर नहीं रह जाना है हमने, बल्कि खुद से खुदा तक का सफ़र हमें तय करना है। ये कोर्स हम सब के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, लाइफ चेंजिंग होगा अगर हम सीरियस होकर करते हैं। तो ये एक सीरीज़ स्टार्ट की जा रही है, एक नया सफ़र स्टार्ट किया जा रहा है। तो आइए मिलकर इस सफ़र का आगाज़ करते हैं इंशाल्लाह। डेली लेक्चर आएगा, डेली लेक्चर आपको सुनना है और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की राह पे लेके जाना है इंशाल्लाह। आज का इंसान रोए ज़मीन पर तारीख़ इंसान के सबसे हैरतनाक दौरे पर गुजर रहा है। ये टेक्नोलॉजी का दौर है। ज़मीन पर जितनी भी तहज़ीबें गुजरी हैं उनमें से सबसे ज़्यादा सहूलत, कशाइश और सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता तहज़ीब बिला मुबालगा हमारी तहज़ीब है। लेकिन ये भी एक दर्दनाक हकीकत है कि इस बेकदर तरक्की और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लेस होने के बावजूद असर हाज़र के इंसान से ज़्यादा परेशान, गैर महफूज, दबाव का शिकार, एंग्जाइटी की आखिरी हदों को छूती हुई और कोई तहज़ीब इससे पहले ज़मीन पर नहीं गुजरी। ये तज़ाद एक खौफनाक हकीकत की सूरत में आज हमारे सामने एक सवालिया निशान बनकर खड़ा हो गया है। होना तो ये चाहिए था, इस कदर तेज़ रफ्तार तरक्की के बाद दुनिया अमन का गहवारा बन जाती, जंग एक किस्सा परीना करार देती और हर तरफ अमन व आतिशी का दौर दौरा होता। मगर हमने दुनिया को क्या बना दिया। हर तरफ मादियत परस्ती दिखाई देती है, गुर्बत व अफलास, रंजो आलम, जंग व जदल, एटमी धमाकों के लरसते खदशात, जुल्म नाइंसाफ़ी का दौर दौरा, सुपर पावर्स का आलमी तसल्लुत जमाने का ख्वाब, मुसलमानों की जवाल और पस्ती की खौफनाक घटाएँ, रिज़्क़े हलाल की कसरत कम हो गई है, रिज़्क़े हराम की कसरत ज़्यादा हो गई है, ज़िना का आम हो जाना, मीडिया का अज़हान पर काबू पा लेना, मौसमों में गैर फितरी तब्दीलियाँ, ये सब क्या है? कि इसका मतलब ये नहीं है कि बढ़ती हुई टेक्नोलॉजी इंसान को पागलपन की तरफ ले चली है। ऐसा पागलपन जिसमें मुब्तला होकर वो अपनी ही दुनिया को बर्बाद करने के दर पे हैं। बिला मुबालगा हर आदमी एक नफ्सियाती मरीज़ बनकर रह गया है, एक चलती फिरती लाश जिसका सिर्फ एक ही मकसद है, मज़ीद तरक्की, मज़ीद पैसा, कारोबार में इजाफा, बड़े मकान, बड़ी गाड़ियाँ। क्या ये हमारा मकसद ज़िंदगी है? क्या हमें इसलिए दुनिया में भेजा गया? डिप्रेशन, टेंशन, एंग्जाइटी में बिला मुबालगा हर शख्स गिरफ्तार हो चुका है। लोग नींद की गोलियां फांक कर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कसीर तादाद नफ्सियाती अमराज का शिकार होकर जहनी अमराज के डॉक्टर्स के पास जा रही हैं, अपनी ज़िंदगी की भीख मांगी जा रही है। हम एक अलमिया बन चुके हैं। जो लोग नफ्सियाती मरीज़ बन जाते हैं वो ज़िंदगी की दौड़ से बाहर कर दिए जाते हैं। कारोबार में नाकामी, तवील बीमारी, किसी अपने की अचानक मौत का ना भूलने वाला सदमा, हद से बढ़ती हुई हसासियत, मोहब्बत में नाकामी, मुलाजमत और कैरियर में तरक्की ना कर सकने का खौफ, आला तालीम हासिल ना कर पाना, माशी परेशानियाँ, लंबी गुर्बत, अपने शरीक हयात से सहनी हम आहंगी का फुकदान, शक्ल सूरत का मामूली होना, जिस्मानी माजूरी या ऐब या इस तरह के बेशुमार खौफनाक मसाइल से जिन लोगों का वास्ता पड़ता है उनकी ज़िंदगी दूसरों से बिल्कुल अलग हो जाती है। ऐसे लोग जब अपने मसले का हल तलाश करने में नाकाम हो जाते हैं तो कुछ नशे, नींद की गोली और नफ्सियाती दवाइयों वगैरह पे डिपेंड करने लग जाते हैं, और कुछ दाढ़ी शलवार टखनों से ऊंची करके मस्जिद को लपकते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो तसूफ को एक महफूज छतरी समझते हैं, पीरों, फ़कीरों और बाबों के दर पर जाके बैठ जाते हैं। ज़िंदगी जब बहुत बोझल हो जाए तो उसे गुजारने के लिए इंसान किसी ऐसे फार्मूले, ऐसे मेथड या पनाह की तलाश में निकलता है जिससे उसे ये उम्मीद होती है कि इसकी ज़िंदगी का हर लम्हा बढ़ता ये बोझलपन दूर हो जाएगा। ये खुशफहमी, ये गुमान बहुत सालों कायम रहता है, लेकिन इंसान इस बात से बेखबर होता है कि ये सब आर्जी और वक्ती फ़ायदे हैं। ये सिर्फ टेम्परेरी रिलीफ है। नशा या कोई भी एडिक्शन अपनी असल में आर्जी फ़ायदा है। इसी तरह मसाजिद में हमें अक्सरियत ऐसे वारिश लोगों की नज़र आती है जो नमाज तो पढ़ते हैं मगर उनके अमल और रोज़मर्रा ज़िंदगियों पर उसका कोई असर, कोई इम्पैक्ट नज़र नहीं आता। वो नमाज कैसी नमाज है जो इंसान को इंसान ना बना सके। अगर तवील अरसा नमाज पढ़ते रहने के बावजूद दिल में बुग़्ज़, कीना, हसद, परेशानी, वसवसे और पैसा कमाने की हद से बढ़ी हुई धुन मौजूद है,
اگر انسان نماز پڑھتے رہنے کے باوجود دوسرے انسانوں سے بے لوث محبت، انکنڈیشنل محبت کا جذبہ اپنے اندر نہ رکھ پائے تو؟ اگر اللہ کی دوستی کی طلب پیدا نہ ہو تو اپنی نماز پر غور کرنا چاہیے ہمیں۔ ہم کیوں غور نہیں کرتے؟ کامیابی سے اس سوال کو نظر انداز کیوں کرتے ہیں؟ Why we always successfully avoid these basic questions؟ نماز بہرحال ہر صورت میں فرض ہے، لیکن اگر اس فرض کو محض ایک رسم کے طور پر اپنی زندگی میں شامل کر لیا جائے تو مقام غور ہے کہ کیا ہم اللہ سے صرف یہی چاہتے ہیں؟ یا صرف اللہ تعالیٰ کو ہماری نمازوں کی ضرورت ہے؟ یہ سمجھ لیجیے اللہ کو نمازوں کی ضرورت نہیں ہے۔ فرشتے ہیں اللہ کی عبادت کرنے کے لیے، نماز تو ہم اپنے لیے پڑھتے ہیں۔ مسجدوں سے باہر نکلتے ہی جھوٹ بولنا، ریاکاری کرنا، یہ اس بات کی نشاندہی نہیں ہے کہ ہم نے بالآخر نماز کو بھی صرف ایک نفسیاتی پناہ گاہ کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ تصوف کے دربار میں داخل ہونے والے سائلن کو دیکھیں، مراقبے، چلے، ریاضتیں، میلاد، یہ امامیں، یہ دستاریں ہمیں کدھر کو لے کر جاتی ہیں؟ ایک ہی بات ہے، شریعت ہو یا تصوف، اگر رستہ ٹھیک نہیں، نیت ٹھیک نہیں، اگر حصول علم مرکز خیال نہیں تو سب خام خیالی ہے، کوئی حاصل نہیں ہے، سب رائگانی ہے، اور وہ بھی عمر عزیز کی جس کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، ایک ایک وقت قیمتی ہے۔ علاج کرنا چاہیے، مگر یہ حقیقت ہے جب دماغ کسی کا خراب ہو جائے تو اسے اللہ کے سوا کوئی اور ٹھیک نہیں کر سکتا۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ ڈپریشن کا مریض نفسیاتی معالج کے پاس جائے، کوئی میڈیسن کھائے تو ٹھیک ہو جائے گا، کہ عجوبہ کبھی نہیں ہوگا کہ کوئی بے خوابی کا شکار ہو کر نیند کی گولیاں لینا شروع کرے اور کچھ عرصے بعد اس کی قدرتی نیند بحال ہو جائے اور وہ کچھ ٹائم بعد گولی کے بغیر سونا شروع کر دے۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ یہ حقیقت میں ایک فیکٹ ہے، یہ عارضی فائدہ ہے، ٹیمپریری ریلیف ہے۔ اسی طرح ہر وقت فلمیں دیکھنے والا جب اچانک داڑھی رکھ کر گھر سے ٹی وی اٹھاتا ہے، عورت یا نشے کے چکر میں رہنے والا جب پیر سے بیعت کر کے خود کو صوفی سمجھتے ہوئے سما سنتا حال کھیلتا ہے، یہ سب عارضی فائدہ ہوتا ہے، یہ فرار ہوتا ہے۔ کچھ لوگ شدید محنت میں خود کو غرق کر لیتے ہیں، دن رات کام کرتے رہتے ہیں، مقصد بڑا ہوا، انسانیت کی خدمت پیش نظر ہو تو یہ بہت بڑی طاقت ہے، لیکن اگر اس کا جو نظر ہے صرف اپنی ہی ذات ہے تو یہ خطرناک نفسیاتی بیماری ہے۔ آپ کو اپنے ارد گرد ایسے انسانوں کی کثیر تعداد بھی نظر آئے گی جو روٹین میں پناہ لیتے ہیں، 9 سے 5 کام کرتے ہیں، یہ لوگ غور و فکر کو دھتکار دیتے ہیں اور صرف اپنی روٹین کو فالو کرتے ہیں۔ روٹین بری چیز نہیں ہے، مگر اس کی پوجا کرنے والا، حد سے باہر نکلنے والا، غور و فکر نہ کرنے والا کولو کا بیل کہلاتا ہے۔ بس اپنی زندگی میں بس وہی روٹین، وہی کھانا، وہی پینا، وہی سونا، وہی کام، بس پیسہ بنانا ہے۔ اسی طرح کچھ لوگ ایسے بھی نظر آتے ہیں جو اللہ کو پانا چاہتے ہیں، اور اس تلاش میں جب وہ نکلتے ہیں تو انہیں یہ گمان ہوتا ہے کہ مسند پر بیٹھا ہوا ہر شخص اللہ کا دوست ہے، جبکہ حقیقت ایسی نہیں ہوتی۔ ایک سے ایک بھیڑ یا رستے میں ان کا شکار کرنے کے لیے طاق میں ہوتا ہے۔ جتنی طرز کے انسانوں کا ذکر کیا جائے، جتنے گروہ ہیں، جب نکلتے ہیں تو ان کا شکار کھیلا جاتا ہے، لوگوں کی زندگیاں برباد ہوتی ہیں۔ ایک سے بڑھ کر ایک فنکار اپنی دکان سجائے ان کے استقبال کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ بچتا صرف وہ ہے جو علم والا ہے، بے علم تو صرف شکار ہے۔ یہ بڑے بڑے مذہبی اجتماعات، عظیم الشان عرس، عالمانہ جذباتی تقریریں، فیس بک اور یوٹیوب پر جذبات سے روندی ہوئی آوازوں میں رلا دینے والے بیانات، مقصد اختلاف برائے اختلاف ہرگز نہیں ہو سکتے۔ یہ سب اچھی باتیں ہیں، سوال یہ ہے کہ آپ کو آج تک اس سے حاصل کیا ہوا؟ یہ سوال کرنا پڑے گا ہمیں خود سے۔ آج تک زندگی پر ایک تارانہ نگاہ ڈالیں، اگر نیت استوار نہ ہو تو کیا یہ سب محض روحانی تفریح، اسپرچول انٹرٹینمنٹ نہیں ہے؟ کیا اس کی حیثیت محض آنسو گیس کسی نہیں ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے آنکھوں میں آنسو آئے پھر وہی پرانی معاملات ہو گئے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر یہ سب رائگاں ہے تو پھر ٹھیک کیا ہے؟ حل کیا ہے؟ آخر ڈپریشن، ٹینشن اور انگزائٹی سے نجات کیسے ممکن ہے؟ پھر سوالوں کا جو جواب ہے کیا ملے گا ہمیں؟ سوال یہ ہے کہ اللہ کو کیسے پایا جا سکتا ہے؟ اللہ کی تلاش کیسے ممکن ہے؟ تو انشاءاللہ یہ جو ہم بک پڑھ رہے ہیں، جو یہ کلاسز ہو رہی ہیں، یہ ہم سب کے لیے بہت زیادہ فائدے مند ہوں گی۔ انسان خود کو سمجھے، خود کو جانے، میں کون ہوں، میرا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، میرا رب کون ہے، میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے، میرا ڈپریشن کیا ہے، مجھے اتنی بے چینی کیوں ہے، اس بے پناہ اداسی کا سبب کیا ہے، مجھے آخر کس شے کی تلاش ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، جس چیز کی ہمیں طلب ہوتی ہے وہ ہمیں مل جاتی ہے تو پھر بھی ہم بے چین ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں ان سوالوں کے جواب مل جائیں تو ہم آزاد ہو سکتے ہیں، ہر فکر سے، ہر پریشانی سے،
حتیٰ کہ بہت سی بیماریوں سے۔ یہ جو بک لکھی گئی ہے یہ نفس پر لکھی گئی ہے، نفس کی کوئی جنس نہیں ہے، نفس نہ مرد ہے نہ عورت۔ اس کتاب کا مخاطب نہ تو مرد ہے اور نہ ہی عورت، بلکہ انسان کا نفس ہے، اور نفس ہر انسان میں ایک ہے۔ یہ کتاب آپ پر لکھی گئی ہے، یہ آپ کو بتائے گی آپ کون ہیں۔ اس لیکچرز کو سنیے، اس سیریز کو سنیے، ڈیلی کلاسز لیجئے تو آپ کو سمجھ آئے گی انشاءاللہ۔ آپ کا زاویہ نظر بدل جائے گا، بلکہ بڑھ جائے گا، علم حاصل ہوگا، اور علم کی مدد سے آپ خود کو بدل ڈالنے میں اللہ کے فضل سے کامیاب ہوتے چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ کورس آپ کو مایوسی، ڈپریشن سے نکال کر اللہ سے روشناس کروائے گا انشاءاللہ۔ اپنی تلاش کے سفر میں اللہ نے جو علم عطا فرمایا ہے اس کو ہم نے عمل میں لے کے آنا ہے انشاءاللہ۔ بہت سی آپ کو یوٹیوب پہ بکس مل جائیں گی، بہت سی آپ کو گوگل پہ بکس مل جائیں گی، لیکن ایک چھوٹی سی کاوش ہے، ایک چھوٹی سی کوشش ہے، اللہ تعالیٰ کی اس حقیر سی بندی کی ایک کوشش ہے، ایک کاوش ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی بارگاہ رسالت میں قبول فرمائے اور ہمیں وہ فائدہ حاصل ہو سکے جس کے لیے یہ سیریز سٹارٹ کی گئی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جس نے یہ بک لکھی ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہت زیادہ اجر عظیم عطا فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔